فإذا سألت فاسأل اللہ وإذا استعنت فاستعن باللہ. میرے نبی نے کہا جب مانگنا ہو تو اللہ سے مانگنا, جب پکارنا ہو تو اللہ کو پکارنا. جن پر موت آ گئی, جنہیں اللہ نے پیدا کیا, جنہیں موت دے دی, زمین کے نیچے پہنچایا, یا نہ تمہارے سوال کا جواب دے سکتے ہیں, نہ تمہاری پکار پر لبیک کہہ سکتے ہیں. ایک اللہ ہے جو ہر حال میں لبیک بھی کہتا ہے, پہنچتا بھی ہے, سنتا بھی ہے. او میرے بھائی بہنوں, اللہ کو ساتھ لے لو, اللہ کو ساتھ لے لو. یہی کربلاؤں کی تاریخ ہے, یہی حسینی فلسفہ ہے کہ اللہ کو ساتھ لینے کے لیے جہاں تک جانا پڑے چلے جاؤ. ہم پر نہیں آئیں گی کربلائیں, اللہ کو پتہ ہے یہ کچے کمزور درجے کے ایمان والے ہیں. تو بڑے اونچے لوگوں کو ان آزمائش کی بھٹیوں میں ڈالا جاتا ہے جو سولیوں پہ لٹک کے مسکرانا جانتے ہوں, جو آروں سے چیر کر کہہ کے لگانا جانتے ہوں, جو ٹکڑے ٹکڑے ہو کر معاف کرنا جانتے ہوں, جن کی نظر اللہ کے عرش پر ہو, اللہ کی قدرت پر ہو. وہ آتے ہیں آزمائش میں, اسی تسی تک کمی کمین بندے ہیں, سانو کیا آزماؤنا ہے. ہاں ہاں اللہ مل گیا تو سب کچھ ملا, اللہ نہ ملا تو کچھ نہ ملا. کیونکہ زمین سے لے کر آسمان تک کس کی بادشاہی ہے؟ یدبر الامر من السماء الى الارض, اللہ کی. مشرق میں کس کی بادشاہی ہے؟ رب المشرق, اللہ کی. مغرب میں کس کی بادشاہی ہے؟ والمغرب, اللہ کی. مشرق مشرقین مغربین میں کون بادشاہ ہے؟ رب المشرقین و رب المغربین, اللہ بادشاہ ہے. شمال جنوب میں کون بادشاہ ہے؟